يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. قابل فخر بزرگان محترم، نوجوان دوست اور راہ کے ساتھیوں، ہر قسم کی تعریف، رکوع و سجود، مناجات و حاجات، ذکر و اذکار اس مالک ارض و سما کے لیے لائق و زیبا ہے، جس نے ہم تمام کو پیدا فرمایا ہے۔ محترم حضرات، رب کائنات کی ذات مبارکہ ایسی ہے، اگر ہم دن و رات پر، صبح و شام پر، اندھیرے اجالے پر، ہمارے کھانے پینے پر، اٹھنے بیٹھنے پر، یہاں تک کہ ہماری سانس جو اندر لے کر باہر چھوڑتے ہیں، جس کے اوپر ہماری قدرت نہیں ہے، رب کائنات کی قدرت ہے، اگر ہم اس میں غور و فکر کریں گے، یقیناً اللہ کی مقدس ذات، بابرکت ذات، مبارک ذات پر ہم یہی کہیں گے کہ رب العالمین احکم الحاکمین یہ ایسی کائنات ہے جو صبح و شام کو، دن و رات کو، ہماری زندگی کو، ہمارے اٹھنے بیٹھنے کو چلا رہا ہے۔ آپ اور ہم غور کر سکتے ہیں کہ جو سانس اگر کسی آدمی نے سانس لیا، باہر نہیں چھوڑا، تو لوگ کہتے ہیں کہ ہارٹ اٹیک ہو گیا۔ اگر کسی آدمی کی سانس باہر آئی، دوبارہ اندر گئی ہی نہیں ہوا، تو آدمی کے لیے اس کی زندگی کی آخری سانس ہو جاتی۔ اور کہنے والے کسی
बुजुर्ग आलिम दीन ने कहा, ये एक सांस जो आदमी लेता है और छोड़ता है, अगर उसका इरादा अल्लाह की नाफरमानी पर है तो वो हराम हो जाती है सांस लेकर छोड़ना। आज हमारी रोज़मर्रा जिंदगी के अंदर हम कितनी अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियां करते हैं, कभी जानकर, कभी अनजान होकर, कभी अनजाने में, कभी हट धर्मी में, कभी अल्लाह को भुलाकर, कभी अल्लाह तबारक व तआला की पाक जात को भूल कर हम नाफरमानियां करते हैं। अगर अल्लाह की पकड़ आएगी, आप और हम जानते हैं, रब्बुल आलमीन ने कहा इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद, अल्लाह की पकड़ होगी तो बड़ी मजबूती के साथ होगी। जिस तरीके से हमारा सुबह उठना, चलना फिरना, उठना बैठना, लेन देन, कारोबार, तिजारत, कितनी हमसे अल्लाह की नाफरमानियां हो जाती। अगर अल्लाह पकड़ेगा, इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद, इस आयत मुबारका के मुताबिक अगर पकड़े देगा तो यकीन मानिए कि हम सुबह उठने के बाद से वजू बनाने तक भी हमारी जिंदगी महाल हो जाए। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने छूट दिया। ये रब्ब कायनात जुल जलाल वल इकराम का बड़प्पन है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसकी नाफरमानियों के बावजूद भी हम लोगों को बाइज्जत बावकार रिस्क दिया है और जीने का जो है हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मौका दिया है। अगर अल्लाह की पकड़ होगी तो हमारा जीना महाल हो जाएगा, हमारा चलना फिरना महाल हो जाएगा, हमारा खाना पीना महाल हो जाएगा। अब जिस पानी को हम पीते हैं, जिसके अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कई जायके दिया है, कई जगहों के अंदर पानी के अंदर कई जायके दिया है, कहीं मीठा है, कहीं फीका है, कहीं जो है नमकदार होता है। अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके अंदर जहरीली चीज पैदा कर दे तो आदमी कहां से कहां चला। आप और हम सोचे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हम तमाम को जीने के लिए कितनी उसकी नेमतें अता किया है, इसकी कितनी उसकी नेमतों से हमें मालामाल किया है, जबकि हम लोग अल्लाह रब्बुल आलमीन की कभी कभी अनजाने में नाफरमानी कर देते हैं। बावजूद इसके अल्लाह रब्बुल आलमीन दर्द जब करने वाली जात। अनगिन दरूद सलाम हो अहमद मुज्तबा सरकार मदीना मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका मुक़द्दसा मुतहरा पर, जिनको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रुश्द व हिदायत के साथ मबूस फरमाया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो मुबारक ज़ात जिनकी मेहनतों, जिनकी तालीम, जिनकी तरबियत, जिनका हर कदम कदम पर मुसलमानों के लिए, इंसानों के लिए नमूना है, जहां अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना कहा, तुम दूसरों की जिंदगी को देखकर अपनी दुनियावी जिंदगी ना गुजारो, बल्कि नबी करीम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हसना, उनके तौर तरीकों को देखकर अपनी जिंदगी गुजारो। तुम दुनिया के अंदर भी कामयाब हो जाओगे, उखरवी जिंदगी के अंदर भी कामयाबी मिलेगी। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत के अंदर यही नक्शा खींचा, लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हसना तुम्हारी जिंदगी के लिए एक नमूना है। इसी जिंदगी को लेकर तुम चलोगे तो दुनिया में जिंदगी भी कामयाब व कामरान होगी, दुनिया की ताकतें तुम्हारे कदम चूमेंगे और उससे ज्यादा हजारों गुना जीने वाली जिंदगी, कई दिनों तक कयामत की वो होलनाकी का बड़ा मंजर, बड़ा दिन आप अहादीस के अंदर सुने होंगे और पढ़े भी होंगे। ये जो लोग समझते हैं कि कयामत का दिन सुबह की फजर के बाद से लेकर ईशा तक अल्लाह किस किस का हिसाब लेगा,
कितने हजारों लाखों करोड़ों लोगों का हिसाब लेगा ये एक रब्बुल आलमीन। और सोचते हैं कि हम छुप जाएंगे, किसी के दामन में छुप जाएंगे, किसी के जो है हरे काले कपड़े वालों के डर दामन में छुप जाएंगे, माफी मिल जाएगी। लेकिन ये याद रखिए, अहादीस उठाइए कि यहां के 500 साल दुनियावी जिंदगी के कितने पीढ़ियां बदलती, कमोपेश आज के माहौल से 60 साल जिंदगी हमारी है, 70 साल जिंदगी है, तो 5 पीढ़ियां बदल जाती। यहां दुनियावी 500 साल क़यामत के एक दिन होगा। अब अंदाजा लगाइए कि कितना बड़ा दिन होगा, कितना हिसाब किताब, कितनी तकलीफ का दिन होगा। आज हम कभी किसी तकलीफ में होते हैं, बीमारी में होती है, किसी का इंतजार करना पड़ता है जी, तो कितने बार हमारी जबान से निकल जाता है कि ट्रेन ही नहीं गुजर रहा है, ट्रेन ही नहीं, वक्त ही नहीं कट रहा है। जबकि वक्त, घड़ी को हम लोग समझते हैं कि घड़ी के अंदर से शल निकाल कर या घड़ी को खड़े कर देने के बाद वक्त कट जाएगा। वक्त नहीं खटता, घड़ी खटती है। हम लोग समझते हैं कि घड़ी के अंदर से शल निकाल कर जो है घड़ी खट गई, वक्त नहीं खटता है। इसी तरीके से आज हमारी जो है रोजमर्रा की जिंदगी या हमारी अपनी निजी जिंदगी 60 साल 70 साल आज के माहौल में आदमी जी रहा है, तो कितनी बड़ी उम्र। लोग अगर कोई ज़ईफ आदमी, बड़े आदमी इंतकाल कर जाते हैं, पहले पूछते हैं क्या कितने साल उम्र, कोई कहते हैं कि 70 साल, चलो भी परवाह नहीं, आपने नवासी को देख लिए, पोता पोती को देख लिए, गम करने की कोई जरूरत नहीं है, जिंदगी हो गई जी। कितने लंबा खींच कर बोल देते हैं। लेकिन क़यामत के होलनाकी का इंशाअल्लाह कभी मौका आएगा तो क़यामत ही के ताल्लुक से आप लोगों के सामने मैं गुजारिश करूंगा। क़यामत की होलनाकी होगी, यहाँ के 500 साल क़यामत के दिन ये दिन होगा, जबकि आदमी नफ्सी नफ्सी के आलम में होगा। भाई भाई से भागेगा, बेटा बाप से, बाप बेटे से भागेगा, बेटी माँ से, माँ बेटी से भागेगी। एक एक नेकी के लिए तरस जाएंगे, एक एक नेकी के लिए तड़प जाएंगे। आदमी परेशान हाल होगा। यहां तक कि आम आदमी की बात अलग है, पैगंबर अहबाब भी अपनी अपनी परेशानी की तरफ से परेशान। ऐसी होलनाकी का दिन होगा, इसीलिए हम लोगों को बचना चाहिए मेरे दोस्तों। तो अलगर्ज मेरा उन्वान था माह सफर। इसके अंदर, माह सफर के अंदर, लोग शुरू अयाम के अंदर ना अच्छा काम करते हैं, ना ही खरीद और फरोख्त करते हैं जी, कोई इसमें काम नहीं करते। तो इसके अंदर शुरू अयाम में तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, इन्ना फी खल्क़िस समावाति वल अर्दि वख्तिलाफ़िल लैली वन नहारि लआयातिन लिउलिल अलबाब अल्लज़ीना यज़कुरूनल्लाहा क़ियामन व qu'ूदन व अला जुनूबिहिम व यतफ़क्करूना फी खल्क़िस समावाति वल अर्दि रब्बना मा खलक़्त हाज़ा बातिलन सुब्हानक फ़क़िना अज़ाबन नार। कहा अल्लाह रब्बुल आलमीन, सूरह आल इमरान की आयत। अल्लाह रब्बुल आलमीन के नजदीक सीधी सादी बात बोल रहा हूं, ना ही कोई साल बुरा है, ना कोई महीना बुरा है, ना कोई दिन बुरा है, ना कोई वक्त बुरा है। लेकिन अगर बुरा है तो इंसान की सूझ, इंसान की अकल, इंसान का जो है रोजमर्रा की जिंदगी के अंदर ठीक 12 बजे ही तो काम नहीं करता जी। दिन के 12 है तो काम नहीं करता, रात के 12 है तो चोरी करने के लिए सबसे पहले भागता। इंसान की बात कर रहा जी। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही कहा है कि ला अदवा वला हाम वला सफरा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हदीस है कि अल्लाह रब्बुल खुदा के पास लोग समझते हैं कि एक दूसरे की बीमारी चले जाएगी, एक दूसरे के अंदर जो है दूसरे के अंदर बीमारी चले जाएगी, दूसरे के अंदर फैल जाएगी। ऐसी कोई बात नहीं है। कोई आदमी बदगुमानी लेना, इस माह सफर के अंदर जो है बहुत सारी बिदात व खुराफात, यहां तक कि आप देखते होंगे अगर कोई नई नरेली दुल्हन है, सफर से पहले शादी हुई है, तो एक दहलीज के अंदर, एक दहलीज से
ساس اور بہو نہیں گزرتے. عقیدہ یہ ہے مسلمانوں کا، جس دہلیز کے اندر سے ساس گزرتی ہے، اگر اسی دہلیز کے اندر ماہ سفر کے اندر بہو بھی گزرتی ہے تو گزر کو وہ کیا سمجھتے ہیں کہ گزر جانا، دنیا سے گزر جانا سمجھتے ہیں، انتقال کر جانا سمجھتے ہیں. یہ ہماری عقل ہے، ہماری عقل کے اندر فطور ہے، ہماری عقل کے اندر ہماری تحقیق اور ہمارے علم کی کمی کی وجہ سے ہے. کوئی اس کے اندر جو ہے کوئی بدشگونی نہیں ہے، اس کے اندر نہ ہی جو ہے بدشگونی ہے، نہ سفر کے اندر، سفر کا مہینے کے اندر جو ہے کوئی جو ہے بیماری ہے، نہ ہی جو ہے اس کے اندر کوئی نحوست ہے. اور لوگ سمجھتے ہیں کہ نحوست آتی ہے، اس مہینے کے اندر نحوست ہے. نحوست تو اس وقت ہے جب انسان فجر کو نماز نہیں پڑھتا. نبی کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی کہا ہے کہ صبح کا سونا، نماز کو چھوڑ کر سورج نکلنے تک جو آدمی صبح کو سوتا رہتا ہے، وہ اس آدمی کو اللہ رب العالمین اس کی زندگی کے اندر سے رزق کی تنگی آ جاتی. منحوس تو اپنے آپ ہے جو مؤذن کے الصلاۃ خیر من النوم پکارنے کے باوجود بھی پکار کر پورے مساجدوں کے اندر یہ الفاظ پکارے جاتے ہیں، دو مرتبہ پکارے جاتے ہیں کہ لوگوں اٹھو، نیند جو ہے نماز سے بہتر ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ نیند جو ہے نماز سے بہتر سمجھ رہے ہیں آج، جبکہ لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے نماز جو ہے نیند سے بہتر ہے. نیند تو آدمی مرنے کے بعد قیامت تک سوتا رہتا ہے. اچھا ہے تو نم کلومتی نیروز کہہ کر فرشتے سلا کر چلے جاتے ہیں، لیکن آج معنی الٹا نکالا جاتا ہے، نماز کو جو ہے نیند سے بہتر، اور یہاں نیند کو نماز سے بہتر کہہ کے پکارا جاتا ہے. تو نحوست ہوئی نہیں. اور صبح میں آدمی الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور دعا پڑھ کے اٹھا، اللہ کا شکر ادا کرتا ہے. اللہ رب العالمین موت و حیات کا مالک تو ہے، ہم کو دنیاوی موت سے دوبارہ تو نے زندگی عطا کیا ہے، بہترین تو ہے زندگی دیا ہے. اس سے بڑھ کر ہم لوگ جو ہے کئی چیزیں نحوست کے سمجھ کر ماہ سفر کے اندر لین دین، کاروبار، تجارت، یہ تمام کی تمام چیزوں کو غرق کر دیتے ہیں. جس طریقے سے ہم دنیا کے لوگ اور دنیا پرست لوگ غیر مسلمان لوگوں کے عقائد کو لا کر ماہ سفر سے جوڑ دیتے ہیں اور کہتے ہیں ماہ سفر بڑا منحوس مہینہ ہے، جبکہ کوئی منحوس مہینہ نہ ہی وقت یہ اللہ رب العالمین نے یہی کہا ہے کہ نہ ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب، جس آیت کو میں نے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے، نہ کوئی سال منحوس ہے، نہ مہینہ منحوس ہے، نہ دن منحوس ہے، نہ وقت کی گھڑی منحوس ہے. منحوس تو ہمارا دماغ ہے، منحوس تو ہمارے خیالات ہے، ہماری سوچ ہے، ہمارا جو ہے زبان سے نکالے ہوئے الفاظ ہمارا منحوس بنا دیتے ہیں ہم لوگوں کو. نہ اللہ کے اوقات میں، اللہ کے ایام میں جس طریقے سے هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، جہاں اللہ رب العالمین نے وقت کے تعلق سے، زمانے کے تعلق سے قرآن مجید کی آیت کو اتارا اور لوگوں کے سامنے پیش کیا کہ یہ دہر تو زمانہ تو اللہ رب العالمین ہی ہے، جو زمانے کو گالی دینا، وقت کو گالی دینا، ہوا کو گالی دینا، بیماری کو گالی دینا، یہ تمام چیزوں سے مسلمانوں کو رکنا چاہیے. آج سفر کے مہینے کے اندر جو ہے لوگ منحوس سمجھتے ہیں. اس کے بعد اسی مہینے کے اندر مہینے کا آخری جو بدھ چہارشنبہ کہتے ہیں، اس کے اندر یہ تصور مسلمانوں کا ہے کہ نبی کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی آخری بیماری ذرا سا شفا یاد ہوئے، شہر سے باہر نکلے، ہریالی کھلنے اور اس کے بعد ماہ ربیع الاول میں انتقال کرے. جبکہ احادیث سے یہ بات ثابت ہوتی ہے، نبی کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی ماہ سفر کے آخری ایام میں آپ کو جو ہے شدت کی بیماری پکڑی. کون ایسا مسلمان ہوگا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی موت پر خوش ہوتا ہے، ان کی بیماری پر خوش ہوتا ہے؟ جبکہ اس دن کئی گھروں کے اندر
मुर्गी का अंडा उतारना, गरीबों में तकसीम करना, चावल का तकसीम करना, दुकानों को छुट्टियां दे देना, घरों के अंदर जो है दर दीवार को रंगीन बना देना, पर्दों का चढ़ा देना, जी ये सब तस्वुरात जो है मुसलमानों के नहीं होना चाहिए, बल्कि इससे दीन का कोई वास्ता नहीं है। आप अंडा उतार कर दे रहे, किसे दे रहे, वो भी मुसलमान को ही दे, मुसलमान ही खाता है जी। ये तमाम चीजें मुसलमानों को परहेज करना चाहिए। ना अंडा उतारने का अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया है, ना ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है आखिरी से हर सुंदे को हरियाली खुदाने के लिए पहाड़ों पर गए थे जी, ना ही बागात में गए थे, ना ही जो है कहीं खुले में जो है जाकर जो है हरियाली खुरते थे। और मुसलमानों का ये तस्वुर कि उस दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बीमारी से शिफायाबी मिली, लेकिन ये याद रखिए कि जिस तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल को पैदा हुए, इसी तरीके से कई रिवायतों से 12 रबीउल का आपका इंतकाल का भी दिन बताया जाता है। तो सफर के महीने से ही आपको जो है बीमारी लगी और उसी बीमारी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है इंतकाल भी हुआ। तो ऐसे वक्त में मुसलमानों को खुशी मनाना, अपनी नौजवान लड़कियों को ले जाना घुमाना, उनके कपड़ों को आंचलों को फेंक देना, खेल कूद करना, वहां जाकर जो है हरियाली में बागात में खेतों में पकवान पकाना, गोश्त पकाना, वहां गाने बजाने करना, नौजवान लड़कियों को जो है नचाना, अपनी औरतों को बेपर्दा कर देना नचाना, और ये कहना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दिन शिफायाबी हुई इसीलिए हम जश्न मना रहे। अरे ये तो जश्न कैसा है, आप नमाज पढ़िए, जश्न मनाइए, हज कीजिए, अपने गुनाहों के माफी के तलबगार बनिए, आप जश्न मनाइए, अपने दिलों के अंदर अपने सुकून हासिल कीजिए, अपने आप को ये तस्वुर करें कि हमने गुनाहों से माफी तलब कर ली है, अल्लाह की जात बाबरकत जात है, हमारे गुनाहों को माफ कर देगा, और हमारे दिलों में ये बात आ जाए कि हमारे गुनाह माफ हो गए, तो उस वक्त जश्न मनाइए कि हम गुनाहों से पाक हो गए। तब बात बनेगी, जाएंगे खिसम खिसम के मीठे पकाएंगे, हरियाली खुलेंगे, औरतों को नौजवान लड़कियों को नचाएंगे, गाने बजाएंगे। आज तो मोबाइल का जमाना, मोबाइल में गाना डाल दिया, सब के सब नाच रहे और उसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात की तरफ मंसूख कर रहे। है मुसलमानियत, कितनी अफसोस की बात है, गाना बजाना इस्लाम के तस्वुर से बाहर, इस्लाम की सूझ से बाहर है, इस्लाम के ख्यालात से बाहर है, इस्लाम की तालीम से बाहर है, और आज हम लोग जो है इसे ले जाकर जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करते हैं, कभी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की तरफ मंसूब करते हैं, गाने बजाने को, उरियानियत को, बेपर्दगी को, जवान बच्चियों को नचाने को, अपनी औरतों को नचाने को, अपनी माओं को नचाने को जो है इस्लाम तस्वुर करते हैं। इन तमाम चीजों से परहेज कीजिए। ना ही आखिरी चाहचुबा है, ना ही तेरा तेजी है, ना ही सफर के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई सफर किया, ना ही हरियाली खुले, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर के आखिरी महीने से आपको बीमारी लायक हुई, और इसी बीमारी के अंदर जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन इन्नका मय्यितुन व इन्नहुम, जो लोग ये कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतकाल नहीं हुए, आप उठाइए कुरान मजीद को, इन्नका मय्यितुन व इन्नहुम मय्यितून कहा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने। ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपसे पहले इन्नका मय्यितुन व इन्नहुम मय्यितून, जितने नबी पैगंबर आए उनका भी दुनिया से इंतकाल हो गया, आपको भी इंतकाल करके अल्लाह के पास आना है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी बीमारी के अंदर आपका इंतकाल हुआ। उसके बाद तो बहुत सारे इख्तिलाफात हुए। हज़रत उमर फारूक ने कहा, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से कहे कि अल्लाह के नबी इंतकाल हो चुके, आज हमारा ही तस्वुर ख्याल नहीं है, बल्कि उमर फारूक ने यह कहा था कि कोई ये कहे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से इंतकाल कर चुके हैं तो मैं इसकी गर्दन उड़ा दूंगा। उनका ईमान कमजोर नहीं हुआ था, बल्कि उनकी मोहब्बत थी। हज़रत उमर फारूक की मोहब्बत ने ये अल्फाज उनको बोलने पर मजबूर किया था। अबू बकर सिद्दीक ने कहा, कुरान मजीद के आयात को पढ़ा, वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन क़ब्लिहि रुसूल,
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير. جب قرآن مجید کے ان آیات کو ابو بکر صدیق نے پڑھا تو عمر فاروق نے بھی ان کی باتوں کو مانا اور لوگوں کے سامنے پیش کیا. تو آج بھی ہمارا کبھی کبھار یہ تصور ہوتا ہے کہ ماہ شعبان میں نعوذ باللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روح تمام مسلمانوں کے گھروں کو آتی جی، اور یہ تصور یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہریالی کھنڈے تھے، ہم بھی جا کر آخری چہشبہ ان کا آخری چہشبہ تھا. اگر آپ ہریالی کھنڈل میں میں اور آپ چلے جائیں ہمارا آخری چہشبہ ہو جائے گا تو کیا ہوگا؟ ارے ڈر کے کوئی اگر یہ صحیح بھی ہوتا تو ڈر کے ہمارے کوئی گھر کے باہر ہی نہیں جاتے تھے. ہریالی کھن لیں گے تو ہم مر جائیں گے، ہمارا آخری چہشبہ ہو جائے گا، کوئی جانا؟ آج لوگ میٹھا میٹھا حق کرتے ہیں، نماز کا وقت آتا ہے، قربانی کا وقت آتا ہے جی، دین کے معاملات میں جہاد کا وقت آتا ہے تو کڑوا کڑوا جو ہے تھو تھو کر دیتے ہیں، میٹھا کھانے کا وقت آتا ہے تو ہپ ہپ کر لیتے ہیں. ارے آپ بنیے دین کے سپاہی بنیے. سب سے پہلے آج کے دور کے اندر نماز کی پابندی کیجیے، جھوٹ سے گریز کیجیے، دھوکہ دینے سے گریز کیجیے، کسی کو تکلیف دینے سے گریز کیجیے. آج ذرا ذرا بات پر گالی گریز دینے سے گریز کیجیے. یہ اسلام ہم لوگوں کو یہی سکھاتا ہے. اس کے برخلاف تجارت و کاروبار میں صبح سے شام تک جھوٹ، جھوٹ ہی جھوٹ، پڑوسیوں کو تکلیف، رشتہ داروں کو تکلیف، زمینوں کا ہڑپنا، مال و متاع کا کھا جانا، کوئی قرض دیا ہے تو امانت میں خیانت کرنا، قرضدار کے اوپر ہی اور قرض لاد دینا، کسی سے قرض لے کر جو ہے ہم لوگ دینے کے بجائے اسی پر قرض لاد دینا، اور لوگوں کے سامنے غیبت کرنا، چغلخوری کرنا، مار پیٹ کرنا، گالی گلوچ کرنا، یہ مسلمانوں کا شیوا ہے. اور ان تمام چیزوں سے گریز کیجیے، اسی وقت آپ مسلمان، میں مسلمان، آپ مسلمان بن سکتے. اس کے سوا صرف دنیا کو دکھانے کے لیے اللہ کے نبی کا نام آیا اللہ، اس سے پوری محبت نہیں ہو جاتی. اذان کا وقت ہوتا ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ کے بعد واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ واشہد ان محمد رسول اللہ مؤذن پکارتا ہے. صرف اتنا کریں گے یا نہیں تو اللہ ہاتھ پھیریں گے، پوری محبت کا صلہ ادا ہے. مسلمان جو ہے سر پر ہاتھ پھیر لیا، اللہ اکبر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گواہی کا وقت آیا، اشہد ان محمد رسول اللہ پر آنکھ کو چوم لیا، حیا علی الصلاۃ کا جواب نہیں دے گا، حیا علی الفلاح کا جواب نہیں دے گا مسلمان، الصلاۃ خیر من النوم کا جواب نہیں دے گا مسلمان. صرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا دم اپنی ہی آنکھ پر اپنے ہی ہاتھ پکڑا، دو انگلی انگوٹھے کو اور انگلی کو چوم لیا، بات ختم ہو گئے. اسلام اس کا نام نہیں ہے جی. مؤذن پکارتا ہے تو آپ کو آنا پڑے گا، مسجدوں میں آ کر آپ محبت کا ثبوت دیجئے، اسلام سے دین کے سپاہی بننے کا ثبوت دیجئے. اس وقت جو ہے تصور کیا جا سکتا ہے یہ دین کے سپاہی. تو الغرض میرے دوستو، تمام آج خطبہ جمعہ کا طب لباب یہی ہے کہ ہم لوگ جو ہے بدعت سے، خرافات سے بچیں، ماہ سفر کو محفوظ تصور نہ کریں. اس کے اندر جو ہے نہ ہی کوئی آخری چہرچنبہ ہے جی، نہ ہی کوئی آخری منگل ہے، نہ ہی کوئی آخری پیر ہے، نہ ہی اس کے اندر تیرا تیزی ہے، نہ ہی اس کے اندر لیپ پوت کرنے کی کوئی ضرورت ہے، نہ ہی اپنے گھروں کے اندر جو ہے اپنے آپ پر جو ہے انڈا اتار کر جو ہے صدقہ کرنے کا وہی مسلمان ہی کو دے رہے اس کا تصور ہے. اور جیسا کہ میں نے اپنے واز میں کہا، آدمی یہ تصور کرے کہ آخری چہچنبہ، اگر کسی کا آخری چہچنبہ تصور کر لے تو آدمی کا پنپ سکتا ہے، جی سکتا ہے، کوئی نہیں جی سکتا جی. آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے یا دین کے تعلق سے آخری چہچنبہ تصور نہ کیجیے. اللہ رب العالمین سے میں دعا کرتا ہوں، رب العالمین ہم تمام کو شرک سے، بدعات سے، خرافات سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے، ہر قسم کے گناہوں سے ہماری حفاظت فرمائے، بے نمازی بن کر زندگی گزارنے سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. اللہ رب العالمین ہم کو جب تک دنیا میں رکھے نمازی بنا دے، تقوی و پرہیزگاری ہماری زندگی کی عطا فرما دے. رب العالمین دین سے محبت پیدا فرما دے، اللہ دین سے محبت پیدا فرما دے، قرآن سے محبت پیدا فرما دے،
مساجدوں سے محبت و الفت پیدا فرما دے اللہ، اذان سے محبت کا جواب دے کر ہم کو نماز کو آنے کی توفیق عطا فرما دے اللہ، ہم تمام کے گناہوں کو معاف فرما دے، خطاؤں کو درگزر فرما دے، مشکلوں کو دور فرما دے، پریشانیوں کو دور فرما دے، بیماریوں کو دور فرما دے۔ ہم میں سے اگر کوئی بیمار ہے اللہ، بیماری کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما، شفائے کلی عطا فرما دے۔ ہم میں سے اگر مسلمان بھائی قرض دار ہے اللہ رب العالمین، قرض ادا کرنے کی غیر سے شکل مہیا عطا فرما دے، قرض کی ادائیگی کی شکل عطا فرما دے، غیر سے تو مدد فرما، مسلمانوں کے دلوں کے اندر دین کا بول بالا فرما، اسلام کا بول بالا فرما، ہر قسم کے شرک سے بدعت سے حفاظت فرما رب العالمین۔ ہم تمام کے والدین کے گناہوں کو معاف فرما، خطاؤں کو درگزر فرما اللہ، ہم میں سے جن کے والدین دنیا کو چھوڑ کر جا چکے ہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما، ان کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما اللہ، قبر کی تنگی کی کشادگی میں تبدیل فرما، قبر کے اندھیرے کو نور سے پر نور فرما اللہ رب العالمین۔ ہماری اخروی زندگی کے اندر کامیابی عطا فرما، دنیاوی زندگی کے اندر بھی کامیابی عطا فرما اللہ، دنیاوی زندگی کے اندر تیری نافرمانی سے حفاظت فرما، تیرے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نافرمانی سے ہماری حفاظت فرما اللہ، قرآن و حدیث پر عمل کر کے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، آمین ثم آمین وما توفیق الا باللہ۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد ملک بروف رحم رب العالمین۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اوصله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا، اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم، عباد الله رحمني ورحمكم الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله تعالى أولى يضل وتم وحم وأكبر. السلام.